ناظرین جنگ بندی کی خلاف ورزی کے دوران ہندو پاک افواج میں گولیوں کا تبادلے کا سلسلہ جاری رہنے کی وجہ سے سرحدوں پر کشیدگی ہے. اس سلسلہ میں آج دوسرے روز آر پار تجارت کو بھی ملتوی کر دیا گیا. آئیے دیکھتے ہیں اس سلسلہ میں ہمارے نمائندہ جہانگیر شیخ کی یہ رپورٹ. میرا نام کمل جیت سنگھ ہے. میں اس ٹریڈ کے مسئلے پر ایز ٹریڈر یہاں پر آیا ہوں. تو یہ جو گاڑیاں ہماری کل چیک ہوئی تھی, آج ان کو پار جانا تھا, تو گولہ باری کی وجہ سے یہ جو ٹریڈ جو ہمارا نہیں ہو سکا. کل بھی یہ گولہ باری کی وجہ سے جو پیسنجر جن کو رار جانا تھا, پار سے یہاں آنا تھا, یہ بھی نہیں جا سکے. تو آج اس میں فریش لوڈ ہے, تو ڈرائیور لوگ گاڑیاں بھی پریشان ہیں, ٹریڈر بھی پریشان ہیں. نقصان ہونے کا بڑا بہت نقصان ہو جائے گا ہمارا. یہ اس میں کلو ہے, کیلا ہے, ویجیٹیرین ایسے فروٹ ہیں جو خراب ہونے والے ہیں, ٹماٹر ہیں. تو یہ ہم نے یہاں سے کچھ لوگ ہمارے پریزیڈنٹ کے ساتھ وہ ڈپٹی کمشنر پونچ صاحب کو بھی ملے تھے کہ بھائی اس کے بارے میں کچھ سوچا جائے ٹریڈروں کے, تو یہ گیٹ کھلا جائے. دونوں طرف کے گیٹ جو ہے بند ہیں, ہم تو دور ہیں کس کا. تو یہ ایک نقصان ہو رہا ہے ٹریڈروں کو اگر اس کو گورنمنٹ نے, دونوں طرف کی گورنمنٹ نے اس ٹریڈ کو چلایا ہے, تو یہ ٹھیک طریقے سے چلنا چاہیے جس کو کسی کو پریشانی نہ ہو. کل سیز فائر وائلیشن کی وجہ سے جو ہمارا چکن دا پاک پوسٹ ہے وہاں پہ, اس فائرنگ کے حوالے سے تو کل ٹریول بھی نہیں ہو پایا. کوئی 17 کے آس پاس پیسنجر سے جن کو یہاں سے واپس جانا تھا, جو یوکے سے آئے ہوئے تھے پہلے, ان کو واپس جانا تھا, بٹ سیز فائر وائلیشن کی وجہ سے تو وہ کل معطل رہا, اور ان کو ہم نے واپس اپنی اپنی جگہوں پہ بھیج دیا جہاں سے وہ آئے ہوئے تھے. تو اسی سلسلے میں تھوڑا سا تناؤ بھی بڑھ گیا تھا اس ایل او سی پہ وہاں اس ایریا میں. تو آج سیکیورٹی کے اعتبار سے, لوگوں کی حفاظت کے اعتبار سے یہ طے پایا کہ آج ٹریڈ بھی سسپینڈ رہے گا آج دن کے لیے. گو کہ جو ٹریڈ کا جو میٹیریل تھا, خاص کر فریش فروٹس اور باقی چیزیں, وہ تو ٹرکس میں لا کے لوگ لائے ہوئے تھے, بٹ ان کو پیچھے ہی روک دیا گیا اس وجہ سے, کیونکہ سب سے امپورٹنٹ ہے جو لوگوں کی جان و مال کا وہ دیکھا جاتا ہے, تو اس کے بعد ہی ٹریڈ الاؤ کرا جاتا ہے. تو آج اس وجہ سے ٹریڈ ہو نہیں پایا, تو امید ہے کہ کل سے پھر ٹریڈ ریزیوم ہو جائے گا.